أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام؟ فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة، وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر، إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. صدق الله العظيم. ان آیات کا ترجمہ یوں ہے، ان مشرکین کا عہد اللہ کے نزدیک اور اس کے رسول کے نزدیک کیسے رہے گا مگر ان لوگوں سے تم نے مسجد حرام کے نزدیک عہد لیا ہے مگر جن لوگوں سے تم نے مسجد حرام کے نزدیک عہد لیا ہے سو جب تک یہ لوگ تم سے سیدھی طرح رہیں تم بھی ان سے سیدھی طرح رہو، بلا شبہ اللہ تعالیٰ احتیاط رکھنے والوں کو پسند کرتے ہیں۔ صلح کیوں کر رہ سکتی ہے حالانکہ ان کی حالت یہ ہے کہ اگر وہ تم پر کہیں غلبہ پا جائیں تو تمہارے بارے میں نہ قرابت کا پاس کریں اور نہ قول و قرار کا۔ یہ لوگ تم کو اپنی زبانی باتوں سے راضی کر رہے ہیں اور ان کے دل نہیں مانتے، اور ان میں زیادہ آدمی شریر ہیں۔ انہوں نے احکام الہیہ کے عوض متاع ناپائیدار کو اختیار کر رکھا ہے، سو یہ لوگ اللہ کے راستے سے ہٹے ہوئے ہیں، یقیناً یہ ان کا عمل بہت ہی برا ہے۔ یہ لوگ کسی مسلمان کے بارے میں نہ قرابت کا پاس کریں اور نہ قول و قرار کا، اور یہ لوگ بہت ہی زیادتی کر رہے ہیں۔ سو اگر یہ لوگ توبہ کر لیں اور نماز پڑھنے لگیں اور زکاة دینے لگیں تو وہ تمہارے دینی بھائی ہوں گے، اور ہم سمجھدار لوگوں کے لیے احکام کو خوب تفصیل سے بیان کرتے ہیں، اور اگر وہ لوگ عہد کے بعد اپنی قسموں کو توڑ ڈالیں اور تمہارے دین پر طعن کریں تو تم لوگ اس قصد سے کہ یہ باز آ جائیں ان پیشوایان کفر سے لڑو، ان کی قسمیں نہیں رہیں۔ پہلے مشرکین کے ساتھ قتال کا حکم آیا تھا، فَإِذَا انسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ، یہ بیان ہوا تھا جی کہ مشرکین جن سے معاہدے شعہدے ہیں تو ان کے معاہدے ختم۔ لیکن اب ان آیات میں شبہ ہو سکتا تھا کہ ان کے ساتھ جب عہد ہے جی تو پھر یہ تو عہد کی خلاف ورزی ہے جی، تو یہ پھر قتال سے ایک معنی تھا جی، یا مقصد یہ ہے کہ ان کے ساتھ جو معاہدہ فسخ کیا گیا کہ اب ختم، اس کی وجوہات اور حکم اور حکمتیں بیان کی جا رہی ہیں۔ تو بہرحال معاہدہ ختم دینے کا حکم تو آ گیا مگر اس کی وجہ فسخ کوئی نہیں بیان کی گئی تھی، تو ان آیات میں اس کی حکمت بیان فرمائی جاتی ہے اور یہ بتلایا جا رہا ہے
کہ ان مشرکین عرب سے کیا عہد قائم ہو رہ سکتا ہے، کیف یکون للمشرکین عہد عند اللہ وعند رسولہ، یا آئندہ ان سے کیسے صلح ہو سکتی ہے جن کا حال تم مسلمانوں کے ساتھ یہ ہے کہ کسی وقت ذرا تم پر قابو حاصل کر لیں تو ستانے اور نقصان پہنچانے میں نہ قرابت کا بالکل لحاظ کریں اور نہ قول و قرار کا۔ لا يرقبون فی مؤمن الا ولا ذمہ، جی کوئی خیال ہی نہ کریں، ٹھیک ہے۔ ہاں تو وہیں یظہر علیکم لا يرقب فیکم الا ولا ذمہ، نہیں سمجھے؟ ہاں ان کو کوئی نہیں ہوگا تمہیں نقصان خوب پہنچائیں، چونکہ اتفاق سے تم پر غلبہ اور قابو حاصل ان کو نہیں ہے، تو اس لیے محض زبانی عہد و پیمان کر کے تم کو خوش رکھنا چاہتے ہیں، بس زبانوں سے منہوں سے یہ کہتے ہیں جی یرضونکم بافواہم وتابا قلوبہم واکثرہم فاسقون، اوپر زبانی کہتے رہتے ہیں تاکہ تم خوش رہو، ورنہ ان کے دل اس ایک منٹ کے لیے بھی اس عہد پر راضی نہیں ہیں، اکثر ہم فاسقون، ہر وقت عہد شکنی کا موقع تلاش کرتے رہتے ہیں، چونکہ ان میں اکثر لوگ غدار، فاسق سے مراد یہاں غدار اور بد عہد ہیں، اگر کوئی اکا دکا وفائے عہد کا خیال بھی کرتا ہے تو کثرت کے مقابلہ میں اس کی کچھ پیش نہیں جاتی۔ بہرحال ایسے دغا باز بد عہد لوگوں سے خدا اور رسول کا کیا عہد ہو سکتا ہے، البتہ درمیان میں استثناء کیا، الا الذین عاہدتم عند المسجد الحرام، جی البتہ جن قبائل سے تم نے بالخصوص مسجد حرام کے پاس معاہدہ کر چکے ہو تو تم ابتدا کر کے معاہدہ ان سے نہ توڑو جب تک وہ وفاداری کے راستے پر چل رہے ہیں، فَإِن اسْتَقَامُوا لَكُمْ فَاسْتَقِيمُوا لَهُمْ، تم بھی سیدھے سیدھے چلو جی، اور بڑی احتیاط رکھو جی، ان اللہ یحب المتقین، یہاں مراد احتیاط کرنے والے، تو چھوٹی چھوٹی بات ایسی نہ ہونے پائے تم سے جس سے تمہارا دامن عہد شگنی کی گندگی سے داغدار ہو جائے، خدا کو وہی لوگ پسندیدہ ہیں جو پوری احتیاط کرتے ہیں، چنانچہ جن قبائل نے مسلمانوں سے بدعہدی نہیں کی تھی مسلمانوں نے نہایت دیانتداری اور احتیاط کے ساتھ اپنا عہد پورا ہوا۔ تو یہ دو قبیلے مشہور تھے، ایک بنو زمرہ تھے اور دوسرے بنو کنانہ تھے، اس لیے مسلمانوں نے جتنی میعاد مدت مقرر کی گئی تھی اور انہوں نے صحیح طریقے سے گزاری تو مسلمانوں نے پورا کیا عہد۔ آگے مشرکین کی اور جو ہے اغراض پرستی کا بیان ہے کہ اشتروا بآیات اللہ ثمنا قلیلا فصدوا عن سبیلہ انہم ساء ما کانوا یعملون، جی کہ دوسری حالت یہ ہے کہ یہ مشرکین وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کی تھوڑی سی تمہ اور اپنی نفسانی اغراض، خواہشات، شہوات کی خاطر خدا کے احکامات و آیات کو رد کر دیا۔ اس طرح کا معنی خریدنا نہیں مراد، استبدلو، تبدیل کر ڈالا، تو اس طرح خود بھی خدا کے راستہ پر نہ چلے اور دوسروں کو بھی روکے رکھا، فصدو عن سبیلے، دوسروں کو روکتے رہے جی، برا کیا انہوں نے، تو ایسے بدترین اور نالائق کاموں میں پھنسے ہوئے ہوں تو خدا سے نہ ڈریں، وہ عہد شگنی کے وبال سے کیا ڈریں گے اور اپنے قول و قرار پر کیا قائم رہیں گے۔ تو اس لیے ان سے جہاد کا حکم ہے، یہ اتنے گندے لوگ ہیں، اور آگے بھی وجہ بیان فرما دی کہ کیوں ان سے جہاد کا حکم ہے، کہ لا يرقبون فی مؤمن الا ولا ذمہ واولئک هم المعتدون، کہ کچھ بھی تمہارے ہی ساتھ نہیں ہے بلکہ مسلمان نام سے ان کو دشمنی ہے، کوئی مسلمان ہو جی موقع پانے پر اس کو نقصان پہنچانے کے لیے سب تعلقات، علم ولا ذمہ، قرابت کے تعلقات ہو گئے یا عہد ہو گئے، قول و قرار ہو گئے، سب اٹھا کر سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں، تو اس بارے میں ان کی ظلم و زیادتی حد سے بڑی، اولئک هم المعتدون، حد سے بڑے ہوئے لوگ ہیں جی، اس وجہ سے ان کے ساتھ قتال ہی ہے اور کوئی صورت نہیں ہے۔ لیکن آگے فرمایا فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، کہ باوجود اتنے کیا برے ہونے کے پھر بھی اگر یہ لوگ کیا ہے کفر و شرک سے توبہ کر کے احکام الہیہ جی اور سچے عقید توحید کو اپنا لیں اور کیا ہے نماز زکاة وغیرہ پر عمل پیرا ہو جائیں، تو نہ صرف یہ کہ آئندہ کے لیے محفوظ اور معمون ہو جائیں گے بلکہ اسلامی برادری میں شامل ہو کر ان کے کیا ہے ان سب حقوق کے مستحق ہوں گے جن کے دوسرے مسلمان مستحق ہیں، کیونکہ فرمایا تمہارے بھائی ہیں، فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، تو جو حکم تمہارا وہی ان کا ہوگا، تو جو کچھ بدعہدیاں اور شرارتیں پہلے کر چکے ہیں جی
سب معاف کر دی جائیں گے. لیکن آگے فرمایا وَإِنَّكَ سُوَيْمَانَهُمْ، اگر انہوں نے عہد توڑ دیا، لیکن اگر انہوں نے اپنا عہد پیمان توڑ ڈالا اور کفر سے باز نہ آئے بلکہ دین حق کے متعلق تانہ زنی اور گستاخیاں جوئیاں کرتے رہے، تو سمجھ لو کہ اس طرح کے لوگ ائمت الکفر ہیں، یعنی کفر کے سردار اور امام ہیں، کیونکہ ان کی حرکات دیکھ کر جی اور باتیں سن کر بہت سے کجرو اور بے وقوف پیچھے ہو لیتے ہیں. تو یہ پھر کیا بن جاتے ہیں؟ ائمت الکفر، جی یہ کافروں کے پیشوا بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ایسے سرغنوں سے پورا مقابلہ اور مقاتلہ کرو، کیونکہ ان کا کوئی قول و قسم اور عہد و پیمان کا کیا ہے باقی نہیں رہا. انہم لا ایمان لہم، جی کچھ بھی نہیں. لیکن ہے یہ کہ تمہارے ہاتھوں کچھ سزا پا کر اپنی شرارت اور سرکشی سے باز آ جائیں، ممکن ہے لعلہم ینتہون، کہ فقاتل ائمت الکفر، تم کیا ائمہ کفر کے ساتھ قتال کرو جی تاکہ وہ باز آ جائیں. جی درمیان میں لا ایمان لہم، ان کی قسموں کا کوئی اعتبار نہیں. تو بہرحال اس جملہ سے یہ نتیجہ نکالا گیا ہے کہ مسلمانوں کی جنگ و جہاد کا مقصد عام دنیا کے لوگوں کی طرح دشمن کو ستانا اور جوش انتقام کو ٹھنڈا کرنا، یا عام سلاطین اور بادشاہوں کی طرح ملک گیری نہ ہونا چاہیے، بلکہ ان کی جنگ کا مقصد دشمنوں کی خیرخواہی میں اس جذبہ سے ہونا چاہیے کہ وہ لوگ اپنی غلط روش سے باز آ جائیں. تو بہرحال یہ آیت کا مفہوم تھا. البتہ اس میں وَإِنَّ كَثُوا أَيْمَانَهُمْ مِنْ بَعْدِ عَهْدِهِمْ سے کون سا گروہ مراد ہے، تو ظاہری الفاظ سے تو یہی معلوم ہوتا ہے کہ اس سے مراد کیا ہے، وہ گروہ ہے جو اپنی میعاد پر پورا صحیح صحیح چل رہا تھا. وَإِنَّ كَثُوا، کیونکہ ان شک کے لیے آتا ہے، یعنی ابھی تو کون ہی توڑا انہوں نے وعدہ، اگر توڑیں تو وہی بنو کنانہ اور بنو زمرہ. جی وَإِنَّ كَثُوا، لیکن راج یہ ہے کہ یہاں ان بمانہ اذا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے تو عہد توڑا ہی نہیں تھا، پورا کیا تھا، تو عہد توڑا تھا دوسرے جو نقض عہد کرنے والے، جیسے مشرکین مکہ ہیں یا دوسری جماعتیں تھیں. ٹھیک ہے، اس وجہ سے یہاں ان بمانہ، یعنی جب انہوں نے عہد توڑ ڈالا ہے تو لہذا فقاتلوا ائمت الکفر، ان کے ساتھ قتال کرو، انہم لا ایمان لہم. تو یہ دونوں مطلب بہر المفسرین نے لیے ہیں. اگر کیا ہے بنو کنانہ زمرہ مراد ہو تو ان بمانہ اذا نہیں ہوگا، ان اپنے معنی پر ہوگا، لیکن اگر دوسرے جی وہ جو عہد کو توڑنے والے ہیں وہ مراد ہوں تو پھر ان بمانہ اذا ہوگا، واللہ اعلم. تو اس آیت میں بھی یہ آ گیا تھا فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، اس میں بھی یہی واضح کیا کہ مشرکین کے اسلامی برادری میں داخل ہونے کے لیے تین شرطیں ہیں، اول کفر شرک سے توبہ، دوسرا نماز کی ادائیگی، اور تیسرا زکوٰۃ کا دینا. تو جب تک ان پر عمل نہ ہو ان کے ساتھ قتال بند نہیں کیا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد جن نو مسلموں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا تھا، ان کے مقابلہ میں حضرت سیدنا صدیق اکبر نے جہاد کرنے کے لیے اسی آیت سے استدلال فرمایا تھا. تمام صحابہ کرام کو ان سے جہاد کرنے پر انہوں نے مطمئن کر دیا تھا. پھر اخوانکم فی الدین فرما کر، یعنی مشرکین توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں، تو اب یہ تمہارے دینی بھائی ہیں. یہ بھی بتلایا کہ کوئی کیسا ہی دشمن رہا ہو اور کتنی ہی ایذائیں اس نے پہنچائی ہوں، جب وہ مسلمان ہو گیا تو جس طرح اللہ تعالیٰ اس کے سب پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، تو مسلمانوں پر بھی لازم ہے کہ پچھلے سب معاملات کو دل سے بھلا دیں اور ان کو اپنا دینی بھائی سمجھیں اور برادرانہ تعلق کے حقوق ادا کریں. تو یہ اصل میں اسلامی عدل و انصاف اور اسلامی برادری. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کفار مشرکین کے شر سے مسلمانوں کو محفوظ و مامون فرمائے، اور اسی حالت اور اسی وقت جہاں اور اس وقت جہاں جہاں کفار و مشرکین سے مسلمانوں کا مقابلہ مقاتلہ ہو رہا ہے، مسلمانوں کو غالب فرمائیے، کفار و مشرکین کو مغلوب رسوا اور ذلیل فرمائیے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.